अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं जी। तो किस क्लास में हैं हम मौजूद? अभी उर्दू की क्लास में। और आज उर्दू की क्लास में क्या काम करना है, जल्दी से बताइए। अच्छा जी, आज उर्दू की क्लास में हम फिर कुछ नया काम करेंगे, नई मशक मुकम्मल करेंगे, कुछ नया सीखेंगे। ठीक है, तो पिछला सारा काम मुकम्मल हो गया? शाबाश। और ज़रा जल्दी से मुझे बताइए तो कि हम किस चैप्टर पे काम कर रहे हैं, सबक कौन सा है, सबक का नंबर क्या है, सबक का नाम क्या है, जल्दी से बताइए। क्या कहा आपने? जी, सबक नंबर 5 है जिसका नाम है हिम्मत। और जनाब इसमें था क्या? एक मकड़ी जो अपनी डायरी लिख रही थी कि उस पे उसके साथ एक दिन में क्या क्या हुआ, यही चीज़ थी ना। अच्छा जी, तो आज हमें क्या काम करना है? अच्छा, आज हम जो मशक मुकम्मल करेंगे वो है आपके किताब के सफ़ा नंबर 30 और 31 पे, यानी पेज नंबर 30 और 31 पे। तैयार हैं आप? तो जल्दी से पहले पेज नंबर 30 देख लेते हैं, सफ़ा नंबर 30 देखते हैं कि उस पे क्या है। अच्छा जी, तो यहाँ है कि सोचिए और बताइए। ठीक है, अच्छा यहाँ पे कुछ सवालात मौजूद हैं, ठीक है ना। और इन सवालात के हम सवाल पढ़ेंगे, फिर हम इस पर डिस्कशन करेंगे। ठीक, और इसके जो यहाँ सवालात हैं इनके जवाबात आपने खुद लिखने हैं। आपको मदद मिलेगी, जो मैं डिस्कस करूँगी, जो मैं समझाऊँगी, आपको उस डिस्कशन से मदद मिलेगी। फिर आप चाहें तो घर में किसी की रहनुमाई ले लें और फिर इन सवालात के जवाबात आप खुद अपनी कॉपी में तहरीर करेंगे। आ गई बात समझ में? चलें पहले देखते हैं सवाल नंबर 1 क्या है हमारे पास। सवाल नंबर 1 है, जिंदगी में हिम्मत ना हारने वाले लोग कैसे होते हैं? जिंदगी में हिम्मत ना हारने वाले लोग कैसे होते हैं? तो भाई चले अब मुझे बताइए कि ज़िंदगी में ऐसे लोग आपने देखे जो कभी हिम्मत ना हारते हों। देखिए, दो तरह के लोग होते हैं। एक वो लोग होते हैं जो नाकामियों से डरते हैं। कोई काम शुरू किया और हम उसमें कामयाब ना हो सके, हम हिम्मत हार बैठते हैं कि नहीं भाई ये काम तो हमसे हो ही नहीं सकता। और कुछ ऐसे लोग होते हैं जो नहीं डरते, जितनी दफ़ा नाकाम होते हैं लेकिन वो दोबारा कोशिश करते हैं, फिर कोशिश करते हैं और फिर कामयाब हो जाते हैं। जी, जितनी दफ़ा आप कोशिश करेंगे, बार बार कोशिश करेंगे, कामयाबी आपको ज़रूर मिलती है। तो बताइए कि ज़िंदगी में हिम्मत ना हारने वाले लोग कैसे होते हैं? भाई मेरे हिसाब से तो ज़िंदगी में हिम्मत ना हारने वाले लोग ही कामयाब होते हैं। ठीक है, बहादुर होते हैं। तो सही कहा मैंने, आपकी भी यही राय है। आपकी जो राय है, आपके जहन में जो जवाब आता है वो आप अपनी कॉपी में तहरीर करेंगे। ठीक है, चलें अब हम देखें कि हमारे पास सवाल नंबर 2 क्या है। सवाल नंबर 2 है यहाँ पे, कामयाब लोगों में 5 अच्छी आदतें कौन सी होती हैं? गौर कीजिए और साथी तलबा को बताइए। अच्छा, कामयाब लोगों में 5 अच्छी आदतें कौन सी होती हैं, ये हमें ढूंढना है। अब 5 कौन सी ऐसी आदतें हो सकती हैं कामयाब लोगों में? जल्दी सोचिए। कामयाब लोगों में 5 अच्छी आदतें, 5 अच्छी आदतें जो कामयाब होगा, उसमें हिम्मत ना हारना, ये भी हो सकता है ना भाई, हिम्मत ना हारना, और मेहनत करना। ठीक है, मेहनत से ना डरना, मेहनत करना, नाकामी का खौफ नहीं होता। ठीक है, कामयाब लोगों में नाकामी से नहीं डरते, नाकामी का खौफ नहीं होता, और ईमानदार होते हैं, सच्चे होते हैं। ज़ाहिर है अगर आप ईमानदार होते हैं, सच्चे होते हैं, तभी आप कामयाब होते हैं। वरना कभी ना कभी अगर आपने झूठ की बुनियाद पे अपनी कामयाबी की इमारत खड़ी की होती है तो कभी ना कभी तो जाके वो इमारत ज़रूर गिर जाती है। ठीक है, तो कामयाब लोग तो भाई सच्चे होते हैं, ईमानदार होते हैं। ठीक है, और क्या होता है? दूसरों की मदद करने वाले होते हैं। ये सारी खूबियाँ होती हैं, तभी इंसान कामयाब होता है। अल्लाह ताला पे यकीन रखने वाले होते हैं, अल्लाह ताला पे तवक्कल करने वाले होते हैं,
اور سوچیے، باقی آپ سوچیے گا، ٹھیک ہے نا. میں نے تو بہت ساری عادتیں بتا دی جو ایک کامیاب انسان میں ہو سکتی ہیں، باقی آپ سوچیے گا کہ کیا ہو سکتی ہیں، اور پھر آپ نے جو آپ کے ذہن میں آتی ہیں، جو میں نے بتائی ہیں، وہ ملا کے آپ ان کا اس سوال کا جواب اپنی کاپی میں تحریر کریں گے. ٹھیک ہے جی. چلیں اب تیسرا سوال دیکھتے ہیں. تیسرا سوال ہمارے پاس ہے، مکڑی کی ہمت اور بہادری سے آپ نے کیا سیکھا؟ کیا سوال ہے؟ مکڑی کی ہمت اور بہادری سے آپ نے کیا سیکھا؟ آپ نے دیکھا اس سبق میں مکڑی کی ہمت کہ مکڑی نے کیسے لوگوں کے بیچ میں، اسے ڈر نہیں تھا، خوف نہیں تھا کہ کوئی اسے مار دے گا، اس نے ہمت سے کام لیا، اندر داخل ہوئی گھر میں، اور ایک لڑکا لڑکی موجود تھے، بلی بھی موجود تھی، لیکن ان کی موجودگی میں اس نے کونے پہ اپنا گھر بنایا، اور بعد میں جب اس کا گھر تباہ ہو گیا تب بھی اس نے ہمت نہیں ہاری اور اپنے گھر کو دوبارہ تعمیر کیا. تو کیا سیکھا ہمت اور بہادری سے؟ بھائی میں نے تو یہی سیکھا کہ ہمیشہ محنت کرنی چاہیے، اپنی ناکامی سے نہیں گھبرانا چاہیے، جتنی مرتبہ بھی ہم ناکام ہو جائیں ہمیں پھر دوبارہ سے کھڑے ہو جانا چاہیے. ٹھیک ہے. اور پھر اب مسلسل محنت سے ہی ہمیشہ کامیابی ملتی ہے، یہ میں نے سیکھا. تو آپ کا کیا خیال ہے؟ یہی خیال ہے جو میرا خیال ہے. آپ کا جو خیال ہے وہ آپ اپنی کاپی میں اس کے جواب میں لکھ لیں گے. ٹھیک ہے. اچھا اب آ جائیے صفحہ نمبر 31 پہ، پیج نمبر 31 پہ. یہاں پہ ہمارے پاس موجود ہے باہمی گفتگو، یعنی ہمیں کچھ گفتگو کرنی ہے، کچھ سوالات موجود ہیں، ان پہ بات چیت کرنی ہے. کیا سوالات ہیں؟ پہلا سوال ہے، آپ کو مکڑی سے ڈر کیوں لگتا ہے؟ آپ کو مکڑی سے ڈر کیوں لگتا ہے؟ کیوں لگتا ہے بھائی ڈر؟ جلدی سے بتائیے. کیوں لگتا ہے آپ کو مکڑی سے ڈر لگتا ہے؟ مکڑی اگر آپ کہیں دیکھ لیں یا ایک بڑی سی مکڑی قریب آ رہی ہو، آپ ڈر کے بھاگتے ہیں یا وہیں بیٹھے رہتے ہیں؟ مجھے تھوڑا سا ڈر لگتا ہے. کیوں لگتا ہے؟ بس مکڑی دیکھنے میں مجھے کچھ عجیب سی لگتی ہے. مکڑی کے اتنے سارے پاؤں ہوتے ہیں، اس کو دیکھ کے مجھے کچھ عجیب سا ہوتا ہے، کچھ عجیب سی اندر ایک کیفیت ہوتی ہے، تو بس اس لیے مجھے ڈر لگتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا آپ کو کیوں ڈر لگتا ہے؟ یہ جتنے بھی سوال ہم باہمی گفتگو میں آج ڈسکس کریں گے، ان سوالات کے جوابات آپ نے اپنے گھر میں ڈسکس کرنے ہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ یا فیملی ممبرس کے ساتھ. ان سے بھی پوچھیے گا کہ انہیں مکڑی سے کیوں ڈر لگتا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا سوال ہے ہمارے پاس، مکڑی کے جالے کو دیکھ کر آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ مکڑی کے جالے کو دیکھ کے آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ بھائی جب میں مکڑی کے اگر جالے کو دیکھوں تو اچھا تو نہیں لگتا، کچھ عجیب لگتا ہے، لیکن ایک چیز ضرور ہے. وہ کیا کہ مکڑی کے جالے کو جب غور سے دیکھو نا تو بھائی کیا کاریگری ہے اس میں مکڑی کی. مجھے ایک چیز ذہن میں آتی ہے کہ کیا ٹیکنیک ہے، کہ کتنی ٹیکنیک سے، کتنی لاجک سے کس طرح مکڑی اپنا جالا بنتی ہے. اس میں مجھے ایک بناوٹ میں خوبصورتی بھی نظر آتی ہے، کس طرح سے اپنا جالا خوبصورتی سے حساب سے بنتی ہے. تو مجھے تو مکڑی کو دیکھ کے، جالے کو دیکھ کے مجھے یہ سب لگتا ہے. احساس کیا ہوتا ہے؟ کچھ اچھا احساس نہیں ہوتا، لیکن دیکھ کے خیال اس کی کاریگری کی خیال آتا ہے کہ بھئی عمدہ مثال ہے، کہ بہت ہی خوبصورتی سے بناوٹ ہے مکڑی کے جالے کی، یہ مجھے احساس ہوتا ہے. تو آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے یہ آپ ڈسکس کیجئے گا گھر میں اپنی فیملی ممبر سے، ان سے بھی پوچھئے گا یہ سوال. اچھا تیسرا سوال یہاں موجود ہے، اپنی بہادری کا کوئی واقعہ مختصراً اپنے ساتھی طلبہ کو سنائیے. اب یہاں آپ کیا کریں گے؟ بھائی آپ کی اگر کوئی بہادری کا واقعہ ہے تو آپ کیا کیجئے گا، آپ اپنے گھر میں کسی فیملی ممبر کو، اپنے دوستوں کو اپنے اس بہادری کے واقعے کا پورا حال سنائیے گا. ٹھیک ہے. یہ آپ کا ٹاسک ہے کہ آپ نے اپنے اس واقعے کو گھر میں اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ یا اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. تو ٹھیک ہو گیا، سمجھ میں آ گیا. جو ہم نے پہلے مشق کی تھی سوچیے اور بتائیے کی، جس میں ہم نے 3 سوال حل کیے تھے، ان سوالات کے جوابات آپ اپنی کاپی میں لکھیں گے ڈسکشن کی مدد سے، اور باقی جو باہمی گفتگو میں ہم نے ڈسکس کیا ہے وہ آپ بھی ڈسکس کریں گے اپنی فیملی ممبرس کے ساتھ یا اپنے دوستوں کے ساتھ. اور جو کام کاپی میں کریں گے اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو سینڈ کیجیے گا. اللہ حافظ.